أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم {ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما} صدق اللہ بائیس بائیسواں پارہ سورہ احزاب آیت نمبر چالیس اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین فرمایا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں آپ کے بعد کسی کو نہ نبوت ملی ہے نہ ملے گی اسے ہم عقیدہ ختم نبوت کہتے ہیں عقیدے کے حوالے سے ایک تو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ عقیدہ کوئی بھی ہو اس میں صرف اور صرف اور صرف ایک ہی بات ٹھیک ہوتی ہے عقیدے میں کبھی دو باتیں ٹھیک نہیں ہو سکتی مثلا ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ ایک ہے تو اب یہی بات ٹھیک ہے یہ نہیں ٹھیک ہو سکتا کہ اللہ ایک ہے اور کوئی سمجھتا ہے کہ اللہ ایک سے زیادہ ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے ہمارا عقیدہ ہے کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے اب ہم کہیں کہ یہ بھی ٹھیک ہے ہم تو مانتے ہیں قرآن کو اللہ کی کتاب لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے تو یہ بات بھی ٹھیک ہے تو عقیدے میں ایسا نہیں ہوتا ایک ہی بات عقیدے میں ٹھیک ہوتی ہے عقیدہ چاہے کوئی بھی ہو جب عقیدے میں ایک ہی بات ٹھیک ہوتی ہے تو پھر عقیدہ مکمل ہی تب ہوتا ہے جب اس کے دو پہلو اپنا لیے جائیں پہلا پہلو خود اس کے اقرار کا اور دوسرا کہ جو اس کی نفی کر رہا ہے جو اس کا انکار کر رہا ہے اس کے غلط ہونے کا مثلاً عقید توحید کا پورا ہوگا کہ ہم اللہ تعالیٰ کو ذات صفات عبادات خدائی اختیارات میں وحدہ لا شریک مانیں یہ ایک پہلو ہوا اور جو اللہ کو وحدہ لا شریک نہیں مانتا اس کو مسلمان نہ سمجھیں وہ مشرق ہے وہ کافر ہے اب توحید کا عقیدہ پورا ہوا تو ختم نبوت کا عقیدہ بھی تبھی پورا ہوگا جب ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی سمجھیں یہ ایک پہلو ہوا اور جو آپ کو آخری نبی نہیں سمجھتا اس کو ہم مسلمان نہ سمجھیں اب عقیدہ پورا ہوا تو جب تک کسی عقیدے کے بارے میں یہ دونوں پہلو نہیں اپنا لیے جاتے اس عقیدے پر ایمان نہیں کہلایا جا سکتا اللہ تعالی ہم سب کو تمام صحیح عقائد پر مکمل ایمان اور یقین نصیب فرمائیں آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم و نصلی علی رسوله الکریم اما بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب کوئی ضرورت مند آ جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے فرماتے تھے کہ آپ لوگ اس ضرورت مند کی سفارش کر کے ثواب میں شریک ہو جائے کریں اور فیصلہ تو جو بھی اللہ تعالیٰ چاہیں گے اپنے نبی کی زبان سے کر دیں گے اس حدیث پاک سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ کسی بھی ضرورت مند کی حاجت اور ضرورت ہو جو جائز ہو شریعت کے دائرے میں ہو اخلاقیات کے دائرے میں ہو تو اس کے لیے اگر ہم کہیں سفارش کر سکیں تو کر دینی چاہیے ہمیں سفارش کرنے کا ثواب مل جائے گا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم پر عمل ہو جائے گا پھر ہماری سفارش آگے سنی جائے یا نہ سنی جائے ہمارے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی اور جو ہم نے سفارش کی اس کے مطابق آگے اس کا کام ہو گیا یا نہیں ہوا ہمیں ثواب پورا ملے گا اس لیے یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ سفارش جو ہوتی ہے وہ سفارش ہی ہوتی ہے وہ حکم نہیں ہوتا اس لیے ہر بڑے چھوٹے سے کی جا سکتی ہے ہم والد صاحب سے کوئی سفارش کر سکتے ہیں حکم تو نہیں دے سکتے ان کو لیکن سفارش کر سکتے ہیں اور سفارش پھر اسی نیت سے کرنی چاہیے کہ بھئی یہ سفارش ہے حکم نہیں ہے اگلے بندے کو پورا اختیار ہے کہ وہ اس کے مطابق کرے یا نہ کرے پھر ناراض نہیں ہونا چاہیے بعض لوگ ناراض ہو جاتے کہ ہم نے سفارش کی تھی جی فلاں کی آپ نے ہماری سفارش سنی نہیں بھئی ہم نے سن لی تھی آپ کو اس کا ثواب مل گیا ہم نہیں کر سکتے تھے ہماری کوئی مجبوری تھی کوئی مسئلہ تھا سو قسم کی معاملات ہوتے ہیں تو ناراض نہیں ہونا چاہیے ہاں اگر آپ سمجھتے ہیں کسی کے ساتھ آپ کا بہت بے تکلفی کا تعلق ہے اور وہ کر سکتا تھا اور اس نے جان بوجھ کے نہیں کی تو آپ اس سے اپنے تعلق کی وجہ سے کوئی بات کہہ دیں تو وہ الگ بات ہے عام طور پر سفارش ہر جگہ کر دینی چاہیے جائز ہو درست ہو قانون شریعت اخلاق کے دائرے میں ہو لیکن پھر اس کو حکم نہیں سمجھنا چاہیے کہ اگلا آپ ضرور کرے ہی کرے ورنہ میں اس سے ناراض ورنہ میرے اسے بگاڑ ایسا نہیں ہم ثواب کے لیے کریں گے جا کر سفارش کر دیں گے مانی گئی تب بھی نہ مانی گئی تب بھی ہمیں تو ثواب مل گیا نا اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام سنتوں پر شریعت کے تمام احکامات پر پوری طرح عمل کرنے کی توفیق فرمائے آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی علیہ رسول الکریم اما بعد صدق فطر فطرانہ جس مسلمان پر زکوٰۃ فرض ہے اس پر فطرانہ بھی فرض ہے فطرانہ بھی واجب ہے اور جس پر قربانی واجب ہے یعنی جو قربانی کے نصاب کا مالک ہے اس پر بھی فطرانہ واجب ہے فطرانے کے لیے سال گزرنا شرط نہیں ہے زکوٰۃ کے لیے تو سال گزرنا شرط ہے لیکن فطرانے اور قربانی کے لیے سال گزرنا شرط نہیں ہے اور جو زکوٰۃ کا مستحق ہے وہ فطرانے کا بھی مستحق ہے جسے زکوٰۃ دی جا سکتی ہے اسے فطرانہ بھی دی جا سکتا دیا جا سکتا ہے جہاں زکوٰۃ نہیں لگ سکتی وہاں فطرانہ بھی نہیں لگ سکتا مسجد میں زکوٰۃ نہیں لگ سکتی مسجد میں فطرانہ بھی نہیں لگ سکتا زکوٰۃ میں بھی کسی مستحق کو مالک بنانا ضروری ہے فطرانے میں بھی مالک بنانا ضروری ہے فطرانوں کا فطرانے کا تعلق روزوں کے ساتھ نہیں ہے کسی نے روزے رکھے ہیں اس پر بھی واجب ہے جس نے نہیں رکھے اس پر بھی اس کا تعلق مال کے ساتھ ہے کہ جو صاحب نصاب ہے مال والا ہے زکوٰۃ میں مال دیکھا جاتا ہے کہ کتنا مال ہے اتنے حساب سے زکوٰۃ دینی ہے قربانی میں صرف اپنی طرف سے قربانی دینی ہوتی ہے جو صاحب نصاب ہے وہ اپنی طرف سے قربانی دیتا ہے لیکن فطرانے میں مال تو نہیں دیکھا جاتا کہ مال کے حساب سے دینی ہے دینا ہے اور صرف اپنی طرف سے بھی نہیں دینا ہوتا بلکہ اپنی طرف سے بھی اور اپنی نابالغ اولاد کی طرف سے بھی دینا ہوتا ہے ایک آدمی کے پانچ بیٹ بچے ہیں مثلا ان میں سے دو بالغ ہیں وہ بالغ اگر خود صاحب نصاب ہیں تو وہ اپنا فطرانہ خود دیں اور اگر وہ صاحب نصاب نہیں ہیں تو ان کا فطرانہ ہے ہی نہیں لیکن تین بچے اس کے نابالغ ہیں ان کا فطرانہ ان بچوں کے والد کے ذمہ ہے وہ اپنا بھی فطرانہ ادا کرے ان تین بچوں کا بھی ادا کرے اور اپنے دو بالک بچوں کا ادا کرنا چاہے تو منع نہیں ہے کر دے البتہ کسی کے کوئی بچہ بالک تو ہو لیکن وہ بیچارہ مجنون ہو پاگل ہو تو اس کی طرف سے بھی ادا کر دے فطرانہ واجب کب ہوتا ہے جب عید کے دن کی صبح ہوتی ہے اس وقت اس کا ادا کرنا واجب ہے اس وقت اس بندے کے جتنے بچے ہیں اس سے پہلے کوئی بچہ فوت ہو گیا اس کی طرف سے نہیں ہے اس کے بعد کوئی بچہ پیدا ہوا اس کی طرف سے بھی نہیں عید کے دن جب صبح ہوئی اس وقت یہ آدمی اور اس کی جتنی نابالغ اولاد ہے ان کی طرف سے ادا کرنا واجب ہے کوئی رمضان میں ادا کر دے تو ٹھیک ہے ادا ہو جائے گا کوئی منع نہیں ہے دوبارہ نہیں ادا کرنا پڑے گا اور بہتر یہی ہے کہ عید کی نماز پڑھنے سے پہلے پہلے دے دے رمضان میں دے دے یا عید کے دن صبح سویرے سویرے دے دے اور اگر کوئی عید کے دن نہیں دیتا تو معاف نہیں ہو جاتا بعد میں دے دینا پڑے گا کسی پر فطرانہ واجب تھا اس نے نہیں دیا اتفاق سے بیچارے کا سارا مال ضائع ہو گیا پھر بھی فطرانہ معاف نہیں ہوا وروق دینا تھا کیوں نہیں دیا جب مال آئے گا پھر دے گا